अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। संगीनों की साजिश, अदालती कत्ल, हुकूमतों की बेदखली, वज़ीर आज़म की जिलावतनी, डीलों के किस्से और मुद्दत मुलाजमत में तोसी, कमोबेश तमाम सियासी अदवार ऐसे कई सानेहात से गुजरे हैं जहां किरदार भी अयां थे और वाकयात भी। मगर अलमिया यह है कि कुरान पे रखे गए हाथ, कलमा पढ़कर अपनी पाक दामनी का सबूत और वालदैन के सर की कस्में इंसानियात का हासिल वसूल हैं। ना इंसानियात की खोज लगाई गई, ना जिस पर इल्जाम लगा कभी भी कैफरे किरदार तक पहुंचा। गुज़िश्ता रोज सीनियर सहाफी मुजीबुर रहमान शामी ने एक बड़ा इंकशाफ किया। जनरल रहीमुद्दीन के पोते की शादी थी जिसमें साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा तशरीफ लाए। बकौल शामी साहब हम एक साथ बैठ गए, गुफ्तगू का आगाज हुआ और उन्होंने उनके दौरे इक़्तिदार और दौरे जवाल के बारे में मुख्तलिफ बातें छापने वाले अखबार नवीसों की शिकायतें की। मुलाकात के दौरान जनरल रिटायर्ड बाजवा ने 3 ऐसी बातें कहीं कि जो बहुत ज्यादा अहमियत रखती हैं। कुरान पाक उनकी जेब में था। मुजीबुर रहमान शामी ने बताया कि जनरल बाजवा ने जेब से कुरान पाक निकालकर उस पर कसम खाई और कहा कि अगर मैं गलत बयानी करूं तो मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब ना हो। फिर अपनी वालदा की कब्र की कसम भी खाई और कहा कि नवाज शरीफ को खराबी सेहत की बिना पर लाहौर से लंदन भिजवाने में उनका कोई किरदार नहीं था। जनरल बाजवा ने कहा कि मैंने उन्हें नहीं भिजवाया और मैं खुद को इस बात से बरीउल ज़िम्मा रखता हूं। जनरल बाजवा ने यह भी कहा कि यह इल्जाम लगाया गया कि अमेरिका के साथ मिलकर साजिश की और पीटीआई हुकूमत को गिराया। इस बात की भी मैं सख्ती से तरदीद करता हूं। अमेरिका के साथ मिलकर तहरीक इंसाफ की हुकूमत नहीं गिराई गई। जनरल बाजवा ने कसम खाकर कहा कि उन्होंने अपनी मुद्दत मुलाजमत में एक्सटेंशन की भी कोई ख्वाहिश का इजहार नहीं किया, ना ही इसका किसी से कोई तकाजा किया था। इसके लिए कोई कोशिश भी नहीं की और ना ही किसी को मजबूर किया। यह बिल्कुल झूठा बहतान है। ताजुब ये नहीं नाजरीन कि जनरल साहब ने इतनी बड़ी कस्में खाकर अपने से जुड़े तमाम गैर सियासी मामलात को अक्सर मुस्तरद कर दिया। ताजुब यह है कि जनरल बाजवा की मुद्दत मुलाजमत के 6 साला दौर में ऐसे कई मोड़ हैं जिन्हें झुटलाना बहुत मुश्किल है। इन वाकयात से किरदार माइनस करना और भी कठिन। ये मामला एक तरफ कि जनरल मुशर्रफ के मामले पर जनरल कमर बाजवा ने आईन और कानून का रास्ता अपनाने की बजाय इदारे की सोच को अपनाया। मगर तारीख के धराए पर खड़े अफवाज पाकिस्तान के एक ऐसे साबिक सरबरा अपनी पाक दामनी का सबूत दे रहे हैं कि जिन पर माजी के 2 साबिक वज़ीर आज़म बराबर अपने रिजर्वेशन और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर चुके हैं। मियां नवाज शरीफ ने जनरल कमर जावेद बाजवा पर अपनी हुकूमत को रुखसत करने और इमरान खान की हुकूमत को बरसरे इक़्तिदार लाने के लिए जोड़ तोड़ करने के खुले इल्जाम आयद किए। उन्होंने बराह रास्त नाम लेकर जनरल बाजवा को मुखातिब करते हुए कहा कि उन्होंने हमारी अच्छी भली चलती हुई हुकूमत को रुखसत करवाया। जनरल बाजवा साहब, जवाब आपको ही देना है। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया और मुल्क और कौम को अपनी ख्वाहिशात की भीड़ चढ़ाया। जजों से जोर जबरदस्ती से फैसले आपने लिखवाए। आपने इलेक्शनों में अवाम के इंतखाब को रद्द करके अपनी मर्जी का नाअहल तोला इस कौम पर मुसल्लत किया। नतीजे में होने वाली बर्बादी के भी आप ही जिम्मेदार हैं। जनरल बाजवा साहब, जवाब आपको ही देना पड़ेगा। आपको जनरल फैज, ये सब कुछ आपके हाथों से हुआ है, जवाब भी आपको देना होगा। गुज़िश्ता दौर में मियां साहब पैनामा केस से निमट रहे थे। अचानक उन्हें मेडिकल लीव पर लंदन भेज दिया गया। जेल काट रहे थे। इधर मियां साहब के प्लेटलेट्स कम हुए और उधर मियां साहब के खिलाफ अदालती हाथों में जेर समात आने वाले मुकदमे भी खामोश हो गए। हमारे ही प्रोग्राम में उस वक्त के हुकूमती नुमाइंदे शहबाज गिल भी मौजूद थे, एजाज शाह साहब भी मौजूद थे। उनका कहना था मियां साहब के रिपोर्ट्स मैनेज करवाई गई। वो बिल्कुल माशाल्लाह से ठीक हैं, ऐसी कोई उनकी प्रॉब्लम नहीं है। तो बाहर क्यों भेजा है? उस टाइम उनकी रिपोर्ट्स ऐसे मैनेज करवाई गई। मैं तो समझता हूं कि उनकी रिपोर्ट्स मैनेज कराई गई। बट डू यू थिंक समथिंग हैपेंड? डेफिनेटली there was a disparity between the reports and the behavior. इससे ज्यादा मैं भी क्या कह सकता हूं। मियां साहब की अपनी जमात में मौजूद सीनियर रहनुमाओं ने भी ये एतराफ किया, यानी कि जिसको भेजा है उनकी अपनी जमात भी एतराफ करती रही कि मियां साहब को लंदन तहरीक इंसाफ ने नहीं, एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा था। आसिफ साहब को बाहर भी तो भेज दिया ना। कन्विक्शन कौन सा कॉन्विक्ट पहले इन्होंने नहीं भेजा, इन्होंने वो तो एस्टैब्लिशमेंट ने भेजा। चल नहीं, थ्रू कोर्ट ऑर्डर ही गया। मेरा मतलब है कोर्ट ऑर्डर भी जो एस्टैब्लिशमेंट ने करवाया, ट्रीटमेंट तो हुई। ये भी 6 साला दौर का करिश्मा ही समझ लीजिए कि मुल्क की पहली कामयाब अदम एतमाद की तहरीक के पीछे 2 किस्म के वर्जन्स या अहवाल बताए जाते हैं। पहला वो वर्जन है जो इत्तेहादी हैं, कोएलिशन पार्टनर्स थे, वो कहते हैं
ہم نے پوچھا ضرور کیا کرنا ہے. ہمارے فیصلوں میں ہمیں آزاد چھوڑ دیا گیا, سو ہم نے عمران خان کی حکومت چھوڑ دی. اور دوسرا ورژن وہ ہے کہ جہاں مونس الہی کے بقول سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ان کی جماعت کو مشورہ دیا کہ وہ 1 ہفتے تک جاری رہنے والی کشمکش میں تحریک انصاف کی حمایت کریں, جو اپریل میں عمران خان کو عدم اعتماد کے ووٹ کے ذریعے وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹائے جانے کے بعد ختم ہوئی تھی. ہماری ہی پروگرام میں مونس الہی نے کیا انکشاف کیا, کاف لیگ کی تحریک انصاف میں شمولیت, رہنا, ووٹ ان فیور آف عمران خان دینا, ملاحظہ کیجیے. اگر وہ بندہ برا ہوتا نا تو وہ کبھی بھی مجھے یہ نہ کہتا کہ آپ عمران خان کے ساتھ جائیں. انہوں نے آپ کو جنرل باجوہ نے کہا عمران خان کے ساتھ جس ٹائم فیصلہ ہو رہا تھا نا, ڈیسیجن ہونی تھی کہ جی ہم نے ادھر جانا ہے یا ادھر جانا ہے, ووٹ آف نو کانفیڈنس کی, یہ دونوں پارٹیاں تیار تھیں. ٹھیک ہے, پی ٹی آئی سے بھی آفر آ گئی تھی اور ادھر سے بھی میاں صاحبان سے بھی آفر آ گئی تھی, پی ڈی ایم سے. تب یہی انہوں نے کہا کہ میری خواہش یہ ہے کہ آپ ادھر جائیں. سو کردار اس طرح کا تھا, کچھ کو آزاد چھوڑ دیا گیا اپنے فیصلوں میں, کچھ کو راستہ دکھایا گیا. لیکن فوج کے سربراہوں کی مدت ملازمت میں توسیع کے معاملے پر ہمارے سیاستدان بہت کلیئرٹی رکھتے ہیں, 2 ٹوک اعتراف کرتے رہے ہیں کہ توسیع دی نہیں جاتی, مانگی جاتی ہے اور لی جاتی ہے. سر, آپ کی حکومت نے جب جنرل کیانی کو ایکسٹینشن دی تھی تو میاں نواز شریف آن ریکارڈ آ کے انہوں نے کہا تھا غلط کیا ہے. آج آپ اس پوزیشن میں ہیں, آپ کا موقف کیا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے, یہ سب سے پہلے تو جنرل راحیل شریف پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں. مجھے کوئی حق نہیں ہے کہ میں ابھی کہہ دوں. اب دیکھیں, چیف ایگزیکٹو کا فیصلہ نہیں ہے. نہیں, میں کہتا ہوں یہ فیصلہ وہ ایکسٹینشن کا لینے کا فیصلہ وہ کریں. اگر آفر کی جائے گی تو لیں گے نا, یا آپ کے دور میں مانگی گئی تھی تو آپ نے دے دی؟ ہم سے مانگی گئی تھی اور ہم نے دی تھی. فرق یہ ضرور ہے کہ اس بار اگر مانگی گئی, کیونکہ جنرل باجوہ سے کنٹیسٹ کر رہے ہیں, اگر مانگی گئی تو میاں صاحب نے سٹینڈ ضرور لیا, نہیں دی, لیکن مانگی نہیں. باجوہ صاحب کہتے ہیں اہم معاملہ ہے, جنرل باجوہ کی توسیع سے متعلق تردید کر رہے ہیں کہ مانگی نہیں. ناظرین, 27 مارچ 2023 میں سینیٹر عرفان صدیقی نے اپنے ایک بیان میں یہ دعویٰ کیا کہ نومبر 2022 میں اس وقت کے آرمی چیف اپنی ریٹائرمنٹ سے قبل مدت ملازمت میں دوبارہ توسیع کے خواہش مند تھے. ان کی اس خواہش پر میاں نواز شریف کو پیغام بھی بھجوایا گیا, تاہم نواز شریف صاحب نے انہیں توسیع دینے سے انکار کر دیا. یہی نہیں, سابق گورنر محمد زبیر جنرل باجوہ کی توسیع سے متعلق کس شدید ایسپریشن اور ڈیزائر کا حوالہ دیتے ہیں, اور آج ہی دے رہے تھے, ملاحظہ کیجیے. عمران خان نے ایک انٹرویو میں آفٹر ووٹ آف نو کانفیڈنس یہ بتایا کہ جی جب ہمیں پتا چلا کہ نون لیگ نے ان کو ایکسٹینشن کی کمٹمنٹ کی ہے تو ہم نے کہا ہم بھی آپ کو دے دیں گے. بوتھ تھنگز ور ٹرو, بوتھ دا پارٹیز ہیڈ کمیٹڈ کہ ہم آپ کو دے دیں گے. اس کے بعد تھوڑا سا پی ایم ایل این جب آ گئی حکومت میں تو ویور کرنا شروع ہو گیا کہ جی یہ تو صحیح نہیں ہوگا. بٹ ٹل دا اینڈ, ٹل دا ویری اینڈ, نومبر آف 2022 ہی واز ٹرائنگ ہز ویری بیسٹ ٹو سیک ایکسٹینشن. کیا پی ایم ایل این کی طرف سے یہ گرین سگنل جو دیا تھا وہ میاں نواز شریف صاحب نے دیا تھا کہ آپ کو دے دیں گے ایکسٹینشن؟ میرا خیال ہے ان کے علاوہ تو کوئی دے بھی نہیں سکتا تھا. تیسرا, جنرل باجوہ کے 6 سالہ دور کا ایک اور سیاسی سانحہ عمران خان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس یعنی عدم اعتماد تھا, جس کے بارے میں مولانا فضل الرحمان آج کچھ یوں تشریح انکشاف کرتے ہیں. وہ بالکل رابطے میں تھے اور ان کی موجودگی میں سب کو بلایا گیا اور سب کے سامنے ان سے کہا گیا کہ آپ نے یہ اس طرح کرنا ہے اور اس طرح کرنا ہے. سب کون تھے وہ؟ سب پارٹیاں, نون لیگ اور پیپلز پارٹیاں. اور ان کا نام مت لیں آپ. اور ان کو کس نے کہا کہ یہ کرنا ہے؟ سب پارٹیاں. کس نے کہا یہ کرنا؟ باجوہ صاحب اور فیض امین صاحب دونوں تھے. کیا کہا انہوں نے؟ یہی کہا کہ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے, کس طرح چلنا ہے, کیا کرنا ہے. نو کانفیڈنس کے حوالے دونوں نے, اور سب نے اس کے اوپر ہاں میں ہاں بری. پھر تو یہ کہنا چاہیے کہ موو جو تھی وہ ادھر سے تھی, نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے صرف مہر لگا دی. ویل, ہماری سیاست سے جڑے یہ معاملات ہیں, اہم معاملات ہیں, جہاں فقط قدم اٹھانے سے ہی پر جلتے ہیں. سو یا تو باجوہ صاحب درست ہیں یا پھر تاریخ کے اوراق لغو بک رہے ہیں. بٹ دا فیکٹ ریمینز, ہر ایک کا اپنا اپنا سچ ہے اس ملک میں. اور اگر جیسے دا فرسٹ کیجولٹی ان وار از دا ٹروتھ, اٹ فیلز کہ ہمارے یہاں دا بگیسٹ کیجولٹی از ان فیکٹ دا ٹروتھ. لیکن جب تک ہم افریقہ کی انفیمس ٹوٹو لیڈ کمیشن کے طرز کے اوپر نہیں کام کریں گے, پہل نہیں کریں گے, اس ملک میں ہر ایک کا اپنا اپنا سچ ہی رہے گا اور ماضی ہمارے حال کو ڈکٹیٹ کرتا رہے گا جس طرح آج کر رہا ہے. ناظرین, قیدی نمبر 804 کے اگلے چند دنوں میں رہائی سے متعلق گردش کرتی خبریں ہیں. ضمنی انتخابات میں بڑا سیٹ بیک ہے, نام لے کر براہ راست شروع ہونے والا محاذ ہے, اور ڈیل کا معاملہ سیاست کے منظرنامے میں
یہ تمام چیزیں بیک وقت چل رہی ہیں. جس طرح کہتے ہیں نا, ہے کواکب کچھ اور نظر آتے ہیں کچھ. دیٹ از انڈیڈ ویری ٹرو. سابق وزیر اعظم عمران خان ایک بار پھر اڈیالہ جیل میں میڈیا سے مخاطب تھے. عمران خان نے سیاست سے جڑے 3 اہم امور ڈیل, عدلیہ کے کردار اور دھاندلی پر کھل کر بات کی. عمران خان کا کہنا تھا کہ مجھ سے ڈیل کی نہ کسی نے کوئی بات کی, نہ کوئی پیغام آیا. سوال یہ ہے کہ وہ مجھ سے کس بات پر ڈیل کریں گے. 8 فروری کو جب پبلک ایک طرف کھڑی ہو گئی بقول عمران خان, تو وہ وقت تھا بات کرنے کا. عوام ایک طرف کھڑی ہو جائے تو کیا اس سے کوئی جیت سکتا ہے؟ اڈیالہ جیل کے باہر چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر خان نے بھی میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے. ہمیں کسی سے مذاکرات کا آفر بھی نہیں دیا گیا. نے مکمل اس کی نفی کی ہے کہ نہ ہمارے پاس کوئی پیغام آیا ہے, نہ خان صاحب کے پاس کوئی پیغام گیا ہے. تو کوئی ایسی ہماری مذاکرات نہ ہونے جا رہی ہے, نہ کوئی مذاکرات ہوئی ہے. جبکہ ایک بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے رہنماؤں کے نام ECL سے نکالنے سے متعلق ایک سوال کے جواب میں حکومت کا یہ کہنا ہے کہ یہ امر قواعد و ضوابط کا حصہ ہے, کسی ڈیل کا نتیجہ نہیں ہے. ECL کے قواعد و ضوابط موجود ہیں, تو قواعد و ضوابط کے مطابق اس میں کوئی ڈیل کا عنصر یا خدا نہ خواستہ کوئی بیک ڈور چینل کے تھرو کوئی مذاکرات شامل نہیں ہے. انٹیریئر ڈویژن سے جو چیز آتی ہے قواعد و ضوابط کے مطابق اس کو منظور کر لیا جاتا ہے. دلچسپ امر یہ ہے کہ عمران خان صاحب ڈیل آفر نہ ہونے کے حوالے سے انکشاف کر رہے ہیں, لیکن آج کی سماعت کے بعد جوڈیشل کمپلیکس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان کا کہنا تھا کہ عمران خان سے کئی بار مطالبہ کیا گیا ہے, لیکن بانی تحریک انصاف کسی قسم کی ڈیل نہیں چاہ رہے. جہاں تک عمران خان کا تعلق ہے تو ان کو تو کئی دفعہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ جیل سے نکل آئیں تو کیسز ختم ہو جائیں گے, جیل سے نکل آئیں تو یہ ہو جائے گا. تو وہ ڈیل اس قسم کی تو وہ بالکل تیار نہیں کرنے کے لیے. جہاں تک عمران خان کے اپنے کیسز کا تعلق ہے وہ ایک ایک کر کے دفن ہو جائیں گے. وہ کتنی دیر ججز ان کو سنبھال کے بیٹھیں گے. وہ بیچارے ججز کے اوپر بھی بہت پریشر ہے اس وقت کہ ان کو اب کیسز کو ختم کریں. اب سیاسی پیج و خم سے جڑا غیر سیاسی معاملہ یہ ہے کہ عمران خان سمجھوتا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے اور بغیر کسی کمپرومائز کے مذاکرات شاید ممکن ہی نہیں ہے. حتیٰ کہ 9 مئی سے قبل عمران خان اپنی تقاریر میں برملا کہا کرتے تھے کہ وہ ملک کی بہتری کے لیے آرمی چیف سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں, لیکن اگر کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے تو وہ کیا کریں. دوسری جانب سے بھی 2 ٹوک جواب دیا گیا تھا. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کراچی میں بزنس کمیونٹی سے بات کرتے ہوئے یہ واضح کیا تھا کہ وہ سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے یہ بھی بتایا تھا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان نے مجھ سے ملاقات کی خواہش ظاہر کی تھی ایز واز رپورٹڈ اور پیغام بھجوایا, مگر میرا جواب یہی تھا کہ بطور آرمی چیف میرا کیا کام ہے کہ میں سیاستدانوں سے ملاقات کروں. اس خلیج میں 9 مئی کے بعد 100 گنا مزید اضافہ ہوا ہے. عمران خان سلاخوں کے پیچھے چلے گئے اور بات چیت کے پہلے سے بند تمام تر دروازوں پر مزید تالے لگ گئے. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کے مطابق اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران آج میڈیا کو 3 کمروں کے پیچھے رکھا گیا تھا. نئے شیشے بھی لگوائے گئے تھے, دیواریں اونچی کروائی گئی تھیں, شیڈز لگوا دیے گئے تھے, دروازوں کو تالے لگے تھے. میڈیا کو ایک لفظ بھی سنائی نہیں دے رہا تھا. عدالت میں موجود صحافیوں نے تو ایک لفظ نہیں سنا بقول بیرسٹر گوہر. میڈیا کے نمائندے وہ کہتے ہیں کہ ہم سے پوچھ رہے تھے کہ کیا کارروائی ہوئی ہے. ناظرین, ان حالات میں مذاکرات کی کتنی گنجائش ہے واللہ عالم. لیکن عمران خان کی اڈیالہ جیل میں گفتگو کا دوسرا اہم نقطہ عدلیہ سے متعلق تھا, جہاں ایک بار پھر عدلیہ کو عمران خان نے چارج شیٹ کیا ہے. عمران خان کا کہنا ہے کہ عدلیہ سے لوگوں کا اعتماد اٹھنا شروع ہو چکا ہے. اپنے عوامی نمائندوں کا انتخاب بنیادی حق ہے جو کہ عوام سے چھین لیا گیا ہے. میری بیوی کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں, لیکن اسے سزا دلوا کر ایک کمرے میں بند کر دیا گیا ہے. میری 3 بہنوں کے خلاف مقدمات درج کیے گئے. مریم نواز اور بے نظیر بھٹو سیاستدان تھیں, مگر میری اہلیہ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. ضمنی انتخاب سے متعلق عمران خان کا کہنا تھا کہ پنجاب کے ضمنی الیکشن میں پولیس نے مداخلت کی. پنجاب کا ضمنی الیکشن پولیس نے لڑا ہے. خیبر پختونخوا میں بھی الیکشن ہوئے, لیکن بقول عمران خان پولیس نے کہیں کوئی FIR نہیں کاٹی اور نہ ہی دھاندلی ہوئی. ان کا کہنا ہے کہ ملک میں کوئی جمہوریت نہیں. یہ 8 فروری سے ڈرے ہوئے تھے. اکتوبر سے فروری تک انتخابات صرف PTI کو کرش کرنے کے لیے ملتوی کیے گئے. سپریم کورٹ میں بھی ہماری پٹیشن اس لیے نہیں سنی گئی کہ وہ بھی PTI کے کرش ہونے کا انتظار کر رہی تھی. سو ہی ویری کیٹیگوریکلی اگین چارج شیٹڈ دی سپیریئر جوڈیشری ونس اگین. ان کا کہنا تھا کہ PTI کا نام و نشان ختم کرنے کے لیے ہر حربہ استعمال کیا گیا. پنجاب کا الیکشن پہلے سے پلان تھا اور ضمنی انتخاب میں پہلے ہی ڈبے بھرے جا چکے تھے.
ناظرین دوسری طرف آج راولپنڈی کی اڈیالہ جیل میں عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کے کیس میں سماعت ہوئی اور دوران سماعت 6 گواہوں کے بیان قلم بند اور 2 گواہوں پر جرا مکمل کر لی گئی ہے. یہ کیس 190 ملین پاؤنڈ کا کیس حتمی مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. سائفر کیس کا فیصلہ اس ہفتے متوقع ہے, مگر علیمہ خان خدشہ ظاہر کر رہی ہیں کہ عمران خان پر امید یہ ان کو نہیں لگتا کہ وہ باہر آ سکیں گے. انہیں ان مقدمات میں بریت مل بھی گئی تو القادر کیس میں دھر لیا جائے گا. عمران خان اپنے لیے بالکل پر امید نہیں ہے, کیونکہ ان کا خیال ہے کہ القادر کو تیار کیا جا رہا ہے تاکہ ایک ختم ہوئے تو اس کے بعد دوسرا کیس القادر میں ان کو تاکہ سزا ہو جائے. دوسری جانب تحریک انصاف کی سینئر قیادت یہ امید ظاہر کر رہی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے مگر اس ماہ کے آخر تک رہا ضرور ہو جائیں گے. تو آپ لوگ خان صاحب کو باہر آتے کب دیکھ رہے ہیں؟ بہت سون انشاءاللہ. بہت سون سے مراد کیا ہے؟ 6 مہینے انشاءاللہ اپریل میں آئیں گے, اسی مہینے آ جائیں گے انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ خان جو ہے نا بہت جلد رہا ہوں گے, کیونکہ کیسز کے اندر کوئی بنیاد نہیں ہے, وہ بہت ویک فوٹنگ پہ ہے. اینڈ دس از ٹرو انڈیڈ کہ سیاست بند گلی کا نام نہیں ہے. مذاکرات کی گنجائش ہمیشہ باقی رہتی ہے. بشمول صدر زرداری تمام سیاسی سٹیک ہولڈرز ابھی تحریک انصاف سے مذاکرات کیے جانے کے حامی لگ رہے ہیں. کیا مذاکرات ممکن ہیں؟ مگر ایک قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا. کیا جماعت اس کے لیے تیار ہے؟ ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی عطر کاظمی صاحب, رانا میار عامر الیاس صاحب بھی ہمارا ساتھ دیں گے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. عطر کاظمی صاحب, تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار جوائننگ اس. ہمارا ماضی حال سے جڑا ہے اینڈ اٹ سیمز ٹو بی ڈکٹیٹنگ ایوری تھنگ دیٹس گوئنگ آن. یہ جو انکشافات ہیں باجوہ صاحب کے, آپ نے ان کو کس طرح پایا؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں جب کوئی سیٹ پہ ہوتا ہے کسی کو کوئی چیز نظر نہیں آتی. جو ہی وہ عہدے سے چلا جاتا ہے تو یہ ساری چیزیں سیاسی جماعتوں کو بھی نظر آنا شروع ہو جاتی ہیں اور انفارچونیٹلی میڈیا کو بھی بہت کچھ نظر آنا شروع ہو جاتا ہے. یہ وہی باجوہ صاحب ہیں جن کو ایکسٹینشن نون لیگ نے خود دی تھی. اگر آج محمد زبیر صاحب خود فرما رہے ہیں کہ باجوہ صاحب نے یہ کیا تھا, تو محمد زبیر صاحب جا کے GHQ میں کس سے ملاقاتیں کرتے تھے اس دور میں؟ تو اس دور میں تو باجوہ صاحب سے کسی کو کوئی ایشو نہیں تھا. نہیں, تب مریم صاحبہ جو ہیں وہ ایک انڈرسٹینڈنگ چاہ رہی تھی. شی وانٹڈ تھنگس ٹو تھو آؤٹ. تب بڑے آپ کو یاد ہے اسٹریس عروج پہ ہوتا تھا. سو آئی ایم ویری پریوی ٹو دا فیکٹ آف دا ریکارڈ. مجھے کافی تب آئی واز ون آف دا فرسٹ پیپل ہو نیو یہ ملنے جا رہے ہیں, اور یہی پیغام تھا کہ میں اپنے والد صاحب کا دفاع کر رہی ہوں. وی نیڈ ٹو سارٹ دس آؤٹ. بالکل ایگزیکٹلی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت تو کسی کو کوئی برائی نظر نہیں آ رہی تھی جب اپنی مطلب کی کوئی چیز نہیں ہوتی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ فوج کا کوئی کردار نہیں تھا یا اسٹیبلشمنٹ کا نہیں تھا. یہ 70-75 سال کی کہانی ہے. لیکن وہ سارے کردار جو آج جنرل باجوہ کی طرف تلواریں اٹھا کے نکلے ہوئے, اس وقت ان کا کیا کردار تھا؟ دے ہیو مطلب مچ ٹو آنسر کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں. بینیفیشریز تھے, بینیفیشریز تھے نا. جب تک پی ٹی آئی کی حکومت بھی بینیفیشری تھی اس وقت تک ان کو بھی کوئی ایشو نہیں تھا. جب تک نون لیگ والے بینیفیشری تھے ان کو بھی کوئی ایشو نہیں تھا. اور جنرل باجوہ کو پی ڈی ایم کے دور حکومت میں بھی 3 سے 4 دفعہ ایکسٹینشن آفر کی گئی 1 سال کی. اب یہ ہو سکتا ہے بڑے میاں صاحب کو نہ پتا ہو, پر چھوٹے میاں صاحب کی حکومت کے اندر سے اس طرح کی خبریں آتی تھیں کہ باجوہ صاحب کو 1 سال کی ایکسٹینشن آفر کی جا رہی ہے. اب 75 سال کے بعد ایک سابق آرمی چیف کو اگر قرآن پہ ہاتھ رکھ کے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ میرا اس وقت سیاست سے کوئی کردار نہیں تھا, تو یہ المیہ ہے, یہ کہانی ہے 70-75 سال کی. جنرل باجوہ ہو جائیں یا کوئی ایک حکومت ہو جائے, یہ اس کی کہانی نہیں ہے. یہاں پہ فگرز اور نام جو ہیں وہ امپورٹنٹ نہیں ہے. جس نہج پہ ہم اپنے ملک کو لے کے آگئے, آج بھی کیا دوڑ ہے. ابھی جو لوگ ہیں حکومت میں, کیا آپ نہیں سمجھتے کہ آج سے 2 سال کے بعد یہ مجھے اور آپ کو کیا کچھ بتائیں گے کہ جناب یہ ایسا تھا تو وہ ویسا تھا؟ اگر اخلاقی جرت ہے تو جس وقت ہو رہا تھا اس وقت ہمیں بتاتے تو ہمیں بھی پتہ چلتا. ہیونگ سیڈ دیٹ, سب کو اپنی اپنی ڈومین میں کام کرنا پڑے گا. اور جس یہ اثر میں جلدی سے بتائیے گا, یہ ڈیل کا کیا احوال ہے؟ خان صاحب کہتے ہیں کہ مجھے کوئی ڈیل نہیں آفر کی گئی, نہ میں لوں گا, اور کیا مجھ سے ڈیل کریں گے بھی کس بات پہ؟ علیمہ صاحبہ کہتی ہے بڑی دفعہ آفر کی گئی, لیں گے نہیں. ویئر از دی ٹروتھ ہے؟ دیکھیں اوبیسلی اب سے اس کے اندر سے جو ہمیں تو جماعت کے اندر سے ہی ہمارے جو رابطے ہیں, خود تو کسی خان صاحب سے کسی کی اس طرح ملاقات نہیں ہو سکی ان پرائیویٹ کسی بھی صحافی کی, لیکن یہ اس طرح کی خبریں آتی رہیں کہ ان کو مختلف چیزیں آفر کی جا رہی ہیں. پر مسئلہ یہ کہ اس وقت حکومت ان کو آفر کیا کرے گی؟ دیکھیں آپ کوئی تھوڑا سا کوشن چھوڑتے ہیں, اگر آپ نے ان کے نکاح کے کیس تک میں ان کو سزا دلوا دی تو آپ کے پاس ہے کیا اس وقت؟ نہ آپ ان کو پاپولیرٹی آفر کر سکتے ہیں, آپ نے ان کا مینڈیٹ وہ کہتے ہیں آپ نے ہمارا چرا لیا, تو اس وقت تو ڈیل کرنا ان کے لیے نقصان دہ ہے. اگر کچھ چیزیں ایسی پائپ لائن میں ہوتی اور اتنے زیادہ مقدمات میں فیصلے نہ آ چکے ہوتے, چیزیں اس لیول پہ نہ پہنچی ہوتی, تو پھر زیادہ چانس تھا. ان حالات میں مجھے نہیں لگتا, اور جو بیرسٹر گور صاحب آپ کو بتا کے گئے ہیں کہ اپریل میں خان صاحب باہر آ جائیں گے, I'll be really surprised. مجھے not even April, May, June, maybe by the end of this year, پر آنے والے مہینوں میں مجھے نہیں لگتا.
for some reason. आमिर साहब, आपको क्या लग रहा है, ये डील की जो बातें हो रही हैं, ये या तो इलेक्शन से पहले डील हो जाती या 8 फरवरी को टर्न आउट के बाद कहीं ना कहीं मुज़ाकरात के दरवाजे खुल जाते? अभी तो एक सिस्टम चल पड़ा है, हुकूमतें चल पड़ी हैं, बाई इलेक्शंस के भी आपने अब रिजल्ट्स देखे। जिस सूरत में भी whatever your opinion is, however genuine they were or managed they were, irrespective एक निजाम चल रहा है। इधर डील के अलीमा खान कुछ कह रही हैं, खान साहब कुछ कह रहे हैं। मैं बहुत शुक्रिया आपका, आपने एक तवील इब्तदाइया दिया। अगर इजाजत दे तो उसमें मैं थोड़ा सा कुछ नई चीजें कर दूं। देखें, जनरल कियानी ने सिपाही का पहला साल मनाया था जब जनरल मुशर्रफ फौज को इस काबिल नहीं छोड़ के गए थे कि बाहर आ सकती, अपनी गाड़ियों पे फिरती। उनकी बड़ी इज्जत बनी, और जब उन्होंने एक्सटेंशन ली तो उसके बाद क्या हुआ आज तक उनके साथ वो खामोश हैं, क्योंकि इज्जत नहीं रहती जब आप अपने काम से आगे चले जाते हैं। हालांकि उन्होंने फौज की इज्जत बहाल की थी पहले 3 साल में, फिर आ गया जाती इशू सामने, और फिर दुनिया की हर बुराई जो अथर कादमी साहब कह रहे थे ना कि उस वक्त डाल दी। जैसे इमरान खान साहब ने भी बिल्कुल इखलाकी जुर्रत का मुजाहरा ने किया, पूरी तुम तराक से हुकूमत की, और जब एंड हुआ था कि मैं तो कुछ भी नहीं कर रहा था, सब कुछ जनरल बाजवा कर रहे थे। अभी जो जनरल बाजवा साहब ने कहा, उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी बातें कर दी। मैं सिर्फ एक बात आपको बता देता हूं। जब जनरल फैज के घर एक फौतगी हुई थी और नवाज शरीफ नए गए थे, तो मुशाहिद हुसैन सैयद साहब और कुछ लोग मौजूद थे जो उनके घर गांव वाले में छोटे कमरे में खाने पे थे, और मुशाहिद साहब ने उन्हें कहा कि जनरल साहब आपने अच्छा किया, भिजवा दिया। तो जनरल साहब ने कहा हाँ यार ये तो करना ही था। अब मैं इस बात की वजाहत ये कर दूं कि जब सारी दुनिया प्लेटलेट्स गुम कर रही थी, मैंने उस वक्त अपने शो में एक्सप्रेस में ये बात बताई थी कि मुझे एक दोस्त का फोन आया है कि एक उड़न खटोला आएगा और नवाज शरीफ को बाहर ले जाएगा, और नवाज शरीफ बाहर चले गए। ये सब ने सौदा बेचा प्लेटलेट्स का, और मैं उसी पे ही खड़ा था। आपको याद होगा जनरल पाशा की एक्सटेंशन हुई थी, उस वक्त हमने कहा था कि जी यूसुफ रज़ा गिलानी वज़ीर आज़म थे पहली एक्सटेंशन पे, तो मैंने उनके साथ मौजूद उस वक्त के प्रिंसिपल सेक्रेटरी खुशनूद लाशारी साहब से पूछा था, जो आजकल शायद यूके या अमेरिका में हैं। तो उन्होंने कहा हमने दी तो 1 साल, उन्होंने ली तो 2 साल। वो 1 साल की हुई, हालांकि बुके और केक जो है वो उस वक्त यूसुफ रज़ा गिलानी ने एडवांस में दे दिया था, ऑर्डर बाद में हुए थे। और दूसरी एक्सटेंशन चौधरी निसार के बयान के बाद पार्लियामेंट में नहीं हो सकी थी, वरना वो भी हो रही थी। हम हकीकतें भूल जाते हैं। आपने खुर्शीद शाह साहब का शॉट सुनवाया जनरल राहिल शरीफ पे, मैं बिल्कुल आपको सही बता रहा हूं, आखिरी दिन तक जनरल राहिल शरीफ ने एक्सटेंशन के लिए दुनिया का हर जोर लगाया, नवाज शरीफ को फंसाया, कोशिश की डॉन लीक्स और सब चीजों में, लेकिन उन्हें एक्सटेंशन नहीं मिली। लिहाजा ये बात, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं खुर्शीद शाह साहब, मैं अपनी इंफॉर्मेशन की बुनियाद पर कह रहा हूं कि ये गलत थी, और यही बुनियाद बनी जनरल बाजवा के आने के बाद। नवाज शरीफ के बारे में उनको यकीन हो गया कि ये मुझे एक्सटेंशन नहीं देगा, लिहाजा उनकी इमरान के साथ बन गई। और आपको याद होगा नवाज शरीफ इस एक्सटेंशन से पहले चले गए थे जो इमरान खान ने 19 अगस्त को दी थी। ये 18-19 को वो चले गए थे, और 22 ये इन्हीं तारीखों में जो पहली एक्सटेंशन थी जो मुतनाज़ा नहीं हुई। मैंने तो इब्तिदाई में भी कहा कि राहील शरीफ साहब का वो हो या आपके अभी बाजवा साहब का जोड़ दूं, एक लम्हे में जोड़ दूं, बट बीच में पहली एक्सटेंशन बाजवा साहब की है, उसमें अपना पूरा पुरसा डाला है मियां साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने। नहीं, मैं आपको पहली पे ही कह रहा हूं कि उसमें नहीं हुई, मदद भी नहीं थी ना बात। वो हुआ जब आसिफ सईद खोसा, जिन्होंने नवाज शरीफ को सजा दी थी और वो जेल में पड़े हुए थे, उनके पास एक बंदा भेजा, और फखर इमाम ने पीटीआई के रुकन कौमी असम्बली ने बिल भी पेश किया था जजों की एक्सटेंशन में, और नवाज शरीफ ने इनकार किया था कि नहीं देंगे। सर उसके बाद उन्होंने ये एक अहवाल है, मगर आमिर साहब एक और बात बता दूं, 22 नवंबर को बाजवा साहब की एक्सटेंशन का केस एक एडवोकेट के जरिए उठवा लिया, और एक भौचाल 3 दिन लाया, और उसके बाद वो उन्होंने सहाफियों को ये कहा बाद में कि मुझे तो ऐवान सदर का भी कहा गया था। मतलब जज साहब पूरी तरह लालच में खलील जिब्रान के फलसफे के मुताबिक फंसे हुए थे, जो उन्होंने पनामा में लिखा था वो अपने ऊपर लगा। सर वैसे मैं आप अपना, सर मुझे भी मौका देना, एक सवाल तो पूछ लूं आपसे, जिधर आप एक अहवाल एक साइड का बता रहे हैं ना, जिस जज का आप जिक्र कर रहे हैं वो अब रिटायर हो चुके हैं। मैं आपको ये बता सकती हूं कि उन्होंने एट दैट टाइम एज वेल तमाम तर जजेस को बुलाकर कहा था कि मुझे ये बात गर्दिश में न्यूज में आ रही है, मैं कोई एक्सटेंशन नहीं लूंगा, अगर एज में भी इजाफा कर दिया गया लेजिस्लेशन लेके, आई एम नॉट इंटरेस्टेड एंड आई विल गो होम एनीवे। दैट इज वन वर्जन। एक मिनट जजों की बात कर रही है ना मेहर, उन्होंने सहाफियों से ऑफ द रिकॉर्ड ये बात की थी कि मुझे ऐवान सदर का इशारा किया गया था, और बाद में नाराज बड़े हुए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर से ये बात की थी
انہوں نے پوچھا کہ آپ نے یہ کیس اب آپ کیوں مجھے چھیڑا تھا؟ بتائیے کہ یہ ہمارا ماضی، اس وقت وہ ریٹائر نہیں ہوئے تھے، وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے جب بات کی. I know that sir. I am very well aware of that. میں آپ کو دوسرا ورژن بتا رہی ہوں جو میں جانتی ہوں ذاتی طور پہ. بٹ چلیں ایز آئی سیڈ ادھر کئی سچ ہیں. ڈکٹیشن نہ لینے والے نواز شریف نے پھر تحریک انصاف دور میں چیف عوامی اسٹاف باجوہ کو ایکسٹینشن دے بھی دی. سو دا پوائنٹ از کہ ماضی ہمارا آج بھی اثر انداز ہو رہا ہے. اور آج جب ڈیل کی بات ہو رہی ہے، میں آپ سے جس طرح پوچھ رہی تھی، مجھے تو نہیں لگ رہا کہ کوئی آثار ہیں ڈیل کے یا کوئی ایسی فضا قائم ہو رہی ہے. ڈو یو اگری ود اطہر صاحب کے سال کے اینڈ تک خان نے نہیں نکلنا باہر؟ میں آپ کو بتاؤں، وہ اطہر کاظمی نے بھی کہی اور یہ بات میں بھی کہہ رہا ہوں کہ جو فیصلہ آج اس وقت تک موجود ہے، یہ ساروں میں بری ہو جائیں گے، پبلک میں نہیں آئیں گے. یہ کسی نہ کسی گھر میں جیل میں بند ہی رہیں گے ابھی تک جو فیصلہ ہے. اچھا، ڈیل ہوتے ہوئے ٹائم نہیں لگتا. اس ملک میں بڑے بڑے دعوے ہوئے اور ڈیلیں سب کو مل گئی. ابھی بھی کوئی یہ نہیں ہو سکتا کہ ڈیل نہ ہو سکتی ہے، لیکن اس کی شرائط ہوں گی نا اپنی اپنی کہ کس کو سوٹ کر رہی ہے. ہم بار بار کہتے ہیں جی حکومت، پی ڈی ایم، فلانا. بھائی انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی لڑی، 9 مئی کو حملہ کیا خود، چاہے سزا ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے. یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی لڑائی ہے پیار اور محبت کی، جو میر جعفر اور میر صادق اور دشمنی میں بدل گئی، جس میں وہ ہر حد پہ چلے گئے. میں بالکل یہ کہتی ہوں، یہ خارج الامکان نہیں ہے. بی بی مرحومہ چارٹر آف ڈیموکریسی کر رہی تھی، مشرف کے ساتھ ادھر ڈیل بھی کر لی. میاں صاحب کا بھی اس میں بڑا رنگین ایک ماضی ہے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ یہ ممکن نہیں ہے کوئی بہت بڑا اصول ہے. میں تو کہہ رہی ہوں ابھی دیکھیے کے دور میں بھی بی بی بات چلی گئی تھی، کوئی ایسی بات نہیں ہے. یہاں سب نے کی ہیں. میں یہ کہہ ہی نہیں رہا کہ ایک نہیں لے رہا یا نہیں ہو رہی. مگر آپ کو عمران خان باہر جاتے ہوئے نہیں دکھ رہا. آپ کہہ رہے ہیں کہ جیل سے باہر آ بھی جائے عوام سے مخاطب نہیں ہو سکے گا. میرا نہیں خیال. اور ملک سے باہر وہ جانا نہیں چاہیں گے. ان کی وائف کے وجہ سے کچھ ایسے اکاؤنٹس آج لکھ رہے ہیں. آج اگر آپ دیکھیں کچھ ٹویٹس ایسے آئے ہیں جو ان کی وائف کے والے سے کہہ رہے ہیں کہ خدا را انہیں باہر نہ جانے دیں. یہ بہت بڑی گڑبڑ ہو جائے گی کہ اگر کوئی آپ ایسی ڈیل کرنے جا رہے ہیں. اور محسن نقوی کو اس میں نشانہ بنایا گیا ہے. دیکھیں، ایک تو بات یہ ہے کہ جہاں ابھی سابق چیف جسٹس کا ذکر ہوا اور کہا کہ اپنے اپنے مفادات کے لیے ڈیلز ہوتی ہیں. جو ایکسٹینشن دی گئی تھی جنرل باجوہ کو، لائن لگا کے نون لیگ والوں نے اس میں ووٹ ڈالا، بالکل ڈالا تھا. ٹھیک ہے، تو اس میں بھی اناپولوجیٹکلی ڈالا تھا، ڈنڈے کی چوٹ پہ ڈالا تھا. ادھر کوئی نظریاتی نہیں ہے اطہر صاحب. میرا مسئلہ ادھر یہ ہے کہ ایک تو فضا نہیں دکھ رہی خان صاحب کو ڈیل ملنے کی، دوسرا وہ بھی تو لچک نہیں دکھا رہے نا. برائے نام، براہ راست نام لے لے کے محاذ کھولا ہوا ہے ابھی تک. ول دس سوٹ ہم؟ ول دس گیٹ ہم a step closer towards freedom or coming out or no? نہیں، ٹو بی آنیسٹ اس کی جو ایڈمنسٹریٹو سائیڈ ہے اس کا اس پہ کیا ایفیکٹ ہوگا وہ ایک الگ بحث ہے. لیکن اگر اس کی پولیٹیکل سائیڈ دیکھیں تو وہ اگر آج ڈیل کر کے باہر آ جاتے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اب سارے معاملات ہمارے درست ہیں، تو میرے خیال میں ان کی سیاست، شہباز شریف صاحب کی سیاست سے بھی پبلکلی نیچے چلی جائے گی. تو وہ یہ چیز سمجھتے ہیں جس نہج پہ وہ بیانیاں لے کے گئے ہیں اس نہج سے بیانیے کو نیچے لے کے آنا اتنا آسان نہیں ہے. اس وقت ان کو سوٹ کرتا ہے کہ وہ یہی پولیٹیکل اپنا جو بھی ان کا بیانیہ ہے اس کو رکھیں. اور مجھے نہیں لگتا کہ کسی قسم کی اس میں کوئی کمی آئے گی یا وہ ان کو دوسری طرف سے بھی کوئی ریلیف. عامر الیاس صاحب، یہ ان کو سوٹ کرتا ہے؟ مریم نے اگر ایک چیز باور کروائی ہے وہ قوم کو، یہ پاور ٹاکس ٹو پاور، مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی، اینڈ شی سکسیسفلی ڈیلیورڈ آن دیٹ. خان صاحب اسی نوٹ پہ اگر چلیں گے، براہ راست نام لے لے کے ٹویٹ کریں گے، محاذ کھولے رکھیں گے، یہ ان کو سوٹ کرے گا یا دس از دا ٹائم کہ لچک دکھانی چاہیے؟ عمران خان کا جو ووٹر ہے نا، اس کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ میں آپ کو بات بتا دوں، یہاں کچھ تجزیوں میں مسائل پیدا ہو جائیں گے جو دعوے کرتے ہیں. عمران خان کو کوئی اثر نہیں پڑے گا. انہوں نے ہمیشہ ایسا ہی کیا ہے. وہ یو ٹرن لینے میں ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. ان کی پارٹی کے جو ووٹرز ہیں ان کو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ بالکل ان کے ساتھ جائیں گے. یہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. حالات کچھ اور ہوں، کچھ اور بات ہو، ان کے ووٹر کو کوئی پرابلم نہیں ہونا. جیسے نواز شریف لندن گئے، نواز شریف سعودی عرب گئے، وہ واپس آئے، وہ لندن سے واپس آئے، وہ بھائی کو ایک دفعہ وزیر اعظم بنوا گئے، دوسری دفعہ بنوا لیا، بیٹی کو وزیر اعلیٰ بنا دیا. چھوٹی سی بات، ایک میرا پوائنٹ چونکہ آپ کے پچھلے والے میں لکھا تھا، آپ نے مونس الہی کا شارٹ سنوایا تھا کہ ہمیں انہوں نے کہا، لیکن آپ نے ان کے والد صاحب کا ایک انٹرویو کیا تھا جو مجھے یاد پڑتا ہے، جس میں انہوں نے کہا تھا ان کی نیپیاں بدلی جاتی تھی پیار محبت سے بس. دیکھیں جب آپ بیانیہ تبدیل کرتے ہیں نا، تو میاں صاحب آج چین اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بیانیہ تبدیل کر دیں. آپ کے پی کے میں آپ دیکھ لیں کہ ٹکٹ کس کو دیا تھا. میں جب ہوا ہے نا، جب وہ الیکشن پہ نہیں گئے فوراً
वहां से उनकी इधर जब उन्होंने अपना मियां साहब ने अपना बयानिया तब्दील किया, मज़ामत का बयानिया खत्म किया, वोट की। अगर आमिर साहब कह रहे हैं पीडीएम ने बदला, तो क्या नवाज शरीफ साहब के जो एवरीबॉडी सेज ही कॉल्स द लास्ट शॉट्स, वो इतने बेबस हो गए हैं कि अब शहबाज शरीफ एंड वो वाला ग्रुप पीडीएम ग्रुप जो है बयानिया सेट करेगा जो जिधर बेचने को कुछ नहीं। मियां साहब को एग्जैक्टली पता था कि क्या हुआ है हमारे साथ, हारने के बावजूद उन्होंने विक्ट्री स्पीच की। उनको नहीं पता 30-40 साल की सियासत के बाद कि हमारी क्या हालत हुई है लाहौर में, पंजाब में हमारी क्या हालत हुई, उसके बावजूद उन्होंने विक्ट्री स्पीच की। और अब जो है वो पंजाब हुकूमत के एडवाइजर बने हुए ना, आज वो चौथी दफा वजीर आजम बनने आए थे। देखें, जब आप अवाम के शऊर की तौहीन करेंगे, चाहे वो इमरान खान करे, चाहे नवाज शरीफ साहब करें, या कोई और मोअज़्ज़िज़ लीडर करे, अब वो जमाना गुजर गया। ये 80 और 90 की दिहाई नहीं है। आखिरी सवाल, आज सबसे ज्यादा तौहीन अवाम के शऊर की कौन कर रहा है? आज ये निजाम तौहीन कर रहा है, पूरा निजाम तौहीन कर रहा है। निजाम को भी समझने की जरूरत है। वो कहते हैं ना, इस बेटर कि आप दूसरे के एक्सपीरियंस से लर्न कर लें, अपने एक्सपीरियंस के लिए वेट इधर कोई नहीं सीखता। आपको आज की गैर रस्मी गुफ्तगू में सबसे ज्यादा स्ट्राइक क्या किया इमरान खान ने, जो बातें की हैं? देखिए, इसमें मुख्तलिफ चीजें। एक तो ये उन्होंने कहा कि मुझसे ना कोई किसी ने कोई डील ऑफर की है, करेंगे भी क्या, करेंगे भी किस बात पे। एक चीज तो ये इंपॉर्टेंट। और दूसरी बात, जो अपनी बीवी का वो जिक्र करते हैं ना, इससे लगता ये है कि वो चीजें काफी हद तक जो है पर्सनल लेवल पे वो ले चुके हैं। अब इसको कहां से वो मेंड करेंगे? और अगेन वो जो अदलिया का जिक्र बार बार करते हैं कि अदलिया को आज बड़ा चार्जशीट किया, अदलिया से अवाम का एतमाद उठता जा रहा है, एक बार फिर चार्जशीट किया है। देखिए ना, मेरे आपके राना साहब के हम सब के राइट्स की अगर कोई मुहाफिज है तो वो अदलिया है। अगर कहीं पे कोई दीवार खड़ी हो, उस पर भी अदलिया को देखना चाहिए। अगर हमारे जो हकूक हैं, अगर उनको दीवारों में चुनवाया जा रहा है आइन समेत, तो उसके ऊपर भी नजर डालनी चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर इलियास साहब हमारे साथ मौजूद। काज़मी, वेरी शॉर्ट ब्रेक, वी गोना बी राइट बैक। 6 जजेस के खत के मामले पर लाहौर हाईकोर्ट के बाद आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट का भी फुल कोर्ट इजलास। साथ ही लापता अफराद के मामले के हल के लिए वजीर आजम की हदायत, मगर वुज़रा का यह कहना कि यह मामला अदालती हुक्म पर रातों रात हल नहीं हो सकता। और फिर तीसरी जानिब इंसानी हकूक की पामाली पर अमरीकी महकमा दाखिला की पाकिस्तान से मुतल्लिक सालाना रिपोर्ट जारी हो गई है। नाज़रीन, तीनों अहम तरीन इशूज हैं, लेकिन स्टार्ट करेंगे अमरीकी रिपोर्ट के हवाले से, क्योंकि इस रिपोर्ट में कहा गया है कि ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हरासती मराकज में मावराए अदालत कत्ल और जबरी गुमशुदगियों के वाकयात रिपोर्ट किए हैं। उधर पाकिस्तानी अदालतें आज़ादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फुल कोर्ट इजलास बुला रही हैं। कल लाहौर हाईकोर्ट के बाद आज इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने भी 6 जजेस की जानिब से लिखे जाने वाले खत के मामले पर फुल कोर्ट इजलास बुलाया। 2.5 घंटे जारी रहने वाले इस इजलास में खत लिखने वाले जजेस समेत 8 जजों ने शिरकत की। इजलास में खत के मामले पर दी गई तजावीज पर गौर किया गया और तमाम जजों की जानिब से दी गई तजावीज पर गौर के बाद इन तजावीज को अब आइंदा समाअत से कबल सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया जाएगा। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने 6 जजों के खत पर अज खुद नोटिस लेते हुए लार्जर बेंच तश्कील दे रखा है और हाई कोर्ट के फुल कोर्ट इजलास की ये रिकमेंडेशंस अब इस लार्जर बेंच के सामने रखी जाएंगी। जराए ने आज अपडेट किया। जराए की खबर के मुताबिक इजलास खुशगवार माहौल में खत्म हुआ। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का अदलिया में किसी भी मुदाखलत पर इदारा जाती इंस्टीट्यूशनल रिस्पॉन्स और रद्द अमल देने का यह फैसला है और इस्लामाबाद हाईकोर्ट के तमाम तजावीज मुतफिका तौर पर सुप्रीम कोर्ट को भेजने का फैसला हुआ है। फुल कोर्ट में किसी भी जज की तजावीज को कोई उसके सामने इख्तलाफ सामने नहीं रखा गया और तजावीज का ड्राफ्ट तैयार करके मुकर्ररा तारीख से पहले सुप्रीम कोर्ट को भिजवा दिया जाएगा। नई एसओपीज 1-2 रोज में भी वाजे कर दी जाएंगी। इंस्पेक्शन जजों को भी बाइख्तियार करने और हाई कोर्ट में एजेंसियों के एहलकारों की सरगर्मियों पर पाबंदी का फैसला भी किया गया है। यह भी याद रहे कि 3 अप्रैल को खुद नोटिस पर समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह रिमार्क्स दिए थे कि अदलिया की खुद मुख्तारी पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं किया जाएगा। 6 जजेस के शदीद तहफ़्फ़ुज़ात के साथ साथ अब अमरीकी महकमा दाखिला की सालाना रिपोर्ट में भी इसी नौइयत के मामलात को हाईलाइट किया गया है। अमरीकी रिपोर्ट में गैर कानूनी हिरासत, सियासी कैदियों और आजादी इजहार पर संगीन पाबंदियों की निशानदही की गई है। मीडिया की आजादी, सहाफियों पर तशद्दुद और सहाफियों की बिला जवाज गिरफ्तारियों का जिक्र भी इस रिपोर्ट में शामिल है। गुमशुदगियां, सेंसरशिप के मसाइल, तौहीन मजहब के खिलाफ कानून, अक़लियतों के खिलाफ वाकयात और इंटरनेट की आजादी और बंदिश पर संगीन पाबंदियां भी रिपोर्ट का हिस्सा हैं। अमरीकी महकमा दाखिला की रिपोर्ट के मुताबिक खवातीन सहाफियों को खास तौर पर जिनसी तशद्दुद और हरासा करने के खतरात का सामना करना पड़ता है। जिनसी तशद्दुद, कम उम्री में जबरी शादियां, हम जिन्स परस्तों को निशाना बनाने और
ट्रांसजेंडर मुल्जिमान को मर्द कैदियों के साथ रखने पर और हरासमेंट का सामना करने पर पुरअमन इज्तिमाई आज़ादी में मुदाखलत और ख़वातीन से इम्तियाजी सलूक भी तमाम अमूर इस रिपोर्ट में शामिल किए गए हैं। अमरीकी महकमा दाखिला की इसी रिपोर्ट के मुताबिक अगस्त में जबरी कमीशन के डेटा के मुताबिक 9,967 लापता अफराद के केसेस में 7,714 केसेस हल हुए और 2,253 ज़ेरे इल्तवा हैं। इनमें से रिपोर्ट में यह बताया गया है कि अस्करियत पसंद तंजीमों और दीगर रियासती अनासिर के तशद्दुद के बायस लाकानूनियत बढ़ी। पाकिस्तान में साल 2023 के दौरान दहशतगर्दी के वाकयात में इजाफा हुआ। एंड दिस रिपोर्ट गोज ऑन टू ऐड कि इस साल की पहली सहमाही में 386 फौजी और पुलिस एहलकार शहीद हुए और सरहद पार से शिद्दत पसंदों के हमलों में भी लोगों की जानें गई। इंसानी हकूक की पामाली से मुतल्लिक अमरीकी महकमा दाखिला की इस सालाना रिपोर्ट में यह दावा किया गया है कि हुकूमत पाकिस्तान ने इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों के मुर्तकिब अफराद की शनाख्त और सजा देने के लिए शाज़ो नादिर ही इकदाम किए। अहम रिपोर्ट है। और इंसानी हकूक से जुड़े लापता अफराद के मामले पर आज ही वफाकी वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। मामले के हल में दरपेश मसाइल का एतराफ़ करते हुए यह भी तस्लीम किया है कि हुकूमत की जानिब से इस मसले के हल में किसी भी किस्म की सुस्ती नहीं, लेकिन 4 दहाइयों से चले आने वाले इस मसले का फौरी हल नहीं किया जा सकता। ये भी देखा गया है कि वो लोग जिनको मिसिंग पर्सन के तौर पे हमने रजिस्टर कर रखा था और कमीशन उनको डिक्लेयर कर चुकी थी और इल्जाम के तहत कोई FIR भी दर्ज हो चुकी थी कि फलां अदारे के लोग उसे ले गए। मुझे याद है हमारी मीटिंग्स के दौरान 2 केस आए, उन्होंने कहा जी कि ये लोग जो हैं वो लांडी जेल में एक मंशियात के मुकदमे में सजा पूरी कर रहे थे और एक थे सिंध की जेल में थे। तो ये मामला इतना आसान नहीं है, इसमें बहुत सारी इसकी जहतें हैं। जो 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने कमीशन ऑफ इंक्वायरी ऑन इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंसेस बनाया था, उसके तहत 10,023 केसेस में से 7,900 केस रिजॉल्व हो चुके हैं। 23% केसेस सिर्फ पेंडिंग हैं। जुडिशरी अगर इस पे कमेटी बनाती है और जुडिशियल ओवरसाइट की तरफ जाते हैं तो फिर जो ऑलरेडी इंक्वायरी कमीशन बन चुके, जो कैबिनेट कमेटीज बन चुकी, उनका क्या फंक्शन होगा। तो ये मल्टीपल लेयर्स ना क्रिएट की जाएं। बात करेंगे, हमारे साथ सीनियर सहाफी मतीउल्लाह जान मौजूद हैं। मती, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। पहले 6 जजेस के खत के मामले पर लाहौर के बाद अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट का भी फुल कोर्ट इजलास हो चुका है। अदलिया की आज़ादी के हवाले से जो रिकमेंडेशन ज़ेरे गौर रही और इदारा जाती मुदाखलत का खात्मा और इसके ऊपर एक यूनानिमसली एक रद्द-ए-अमल देने का फैसला हुआ है, एक अज़खुद नोटिस की मार हो सकता है द फ्रीडम ऑफ सुपीरियर जुडिशरी? ये अज़खुद नोटिस तो बहुत ही गैर मामूली अख्तियारात हैं सुप्रीम कोर्ट के, और मुझे तो इस बात पे हैरत है कि इतने गैर मामूली अख्तियारात को जो माजी में हुकूमतें गिराने और बनाने के लिए इस्तेमाल होते रहे हैं, अब महज तजावीज़ तलब करने के लिए क्यों इस्तेमाल किया जा रहा है। मेरा तो ये ख्याल था कि जिन घिनौने नौयत के वाक़यात का इंकशाफ 6 इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने अपने ख़त में कर दिया था, उनके ऊपर तो सुप्रीम कोर्ट को बहुत ही ठोस कार्रवाई करनी चाहिए थी और जिन इदारों पर और लोगों पर इल्ज़ामात थे उनको नोटिस देकर उनकी जवाब तलबी करनी चाहिए थी। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के 2 या 3 जजों पर मुश्तमिल एक कमीशन बना के तमाम जो मुतल्लिका अफ्रीकन हैं उनके बयानात रिकॉर्ड होनी चाहिए थी और तहकीकात होनी चाहिए थी। पुलिस से भी जो है इन्वेस्टिगेशन करवानी चाहिए थी और उस पर सख्त से सख्त सजाएं देनी चाहिए थी। मेरे ख्याल में ये जो वाक़यात 6 जजेस ने बयान किए हैं, ये 3 नवंबर 2007 की जो जनरल मुशर्रफ का अदलिया पे हमला था, उसी नौयत का एक खतरनाक हमला था जिसपे उसी तरह रद्द-ए-अमल आना चाहिए था जैसे पहले सुप्रीम कोर्ट ने रद्द-ए-अमल दिया। आज हमने देखा कि फुल कोर्ट इजलास के फौरी बाद ये खबर आई कि साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को सजा देने वाले जज अबुल हसनात को भी लाहौर हाई कोर्ट वापस करने की सिफारिश सामने आ गई है। ये आप कड़ी से कड़ी मिला रहे हैं इसमें? ये तो मुझे मामूल की एक प्रैक्टिस नजर आती है कि जजेस को पहले भी इस्लामाबाद भेजा गया रावलपिंडी अडयाला जेल के ट्रायल के लिए और फिर उनके जब वो मुकदमात की समाअत मुकम्मल हो गई कुछ की तो उनको वापस बुला लिया गया। तो ये इसका बराह रास्त तो इससे कोई ताल्लुक मुझे नजर नहीं आ रहा, क्योंकि ये जो जज अबुल हसनात हैं ये मतहत अदलिया से इनका ताल्लुक है, लाहौर हाई कोर्ट से ही इनका बुनियादी तौर पर ताल्लुक है। वो एक आरसी ड्यूटी पे यहाँ आए थे और उनको लाहौर हाई कोर्ट ने ही वापस बुलाया है। किसी बैरूनी कुव्वत के हवाले से मुदाखलत का इसमें कोई ऐसा एविडेंस नहीं है। ठीक। और मती साहब ये बताइएगा, अदलिया के अंदर से जिस दबाव और प्रेशर के खात्मे और आज़ादी का मुतालबा सामने आ रहा है, इस नहज तक पहुंचने में अदलिया का अपना किरदार कितना रहा है? क्योंकि आज का इजलास फॉर इंस्टेंस हेडेड बाय द चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, अगर ये 1 साल पहले हो जाता, अ लॉट वुड हैव बीन डिफरेंट टुडे। ये बात आपकी दुरुस्त है
اور ماضی میں بھی جو جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے انکشافات کیے تھے اس میں انہوں نے اپنے اس وقت کے چیف جسٹس انور قاسی پہ بھی الزامات لگائے تھے. اور اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا پاناما کیسوں میں جس طریقے سے نواز شریف اور شریف خاندان کے حوالے سے کیس چلائے گئے تو اس میں بھی اس وقت جنرل باجوہ جنرل فیض کے حوالے سے سنگین الزامات لگے اور جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے انکشافات کیے جنرل فیض کے حوالے سے تو اس سے ان الزامات کو تقویت ملی کہ پاناما کیس بھی ایسے چلائے جاتے رہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پہلے ججز جو ہیں وہ فوجی جرنیل اور فوجی آمروں کی جب تختہ الٹتے تھے تو ان کی وفاداری کا حلف اٹھا لیتے تھے پی سی او کا. تو اب جب سے 3 نومبر 2007 کے بعد سپریم کورٹ کے 31 جولائی کے فیصلے میں کہہ دیا گیا ہے کہ پی سی او پناہ بھی آئین سے غداری تصور ہوگا تو اب کسی نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب پی سی او نہ تو جاری کرنے کی ضرورت ہے نہ اس پہ حلف اٹھانے کی ضرورت ہے. اب صرف براہ راست جو ہیں ججز بغیر پی سی او اور بغیر حلف اٹھائے وہ تمام کام کرتے ہیں طور پہ حلف اٹھانے کے بعد کرتے تھے. تو اس میں عدلیہ کی اپنی ذمہ داری ڈیفینیٹلی ہے اور عدلیہ کے ججز کو اس وقت ایک بڑا ہی ٹھوس رسپانس دینا چاہیے تھا جو ابھی تک ٹھوس نظر نہیں آ رہا اور یوں لگ رہا ہے جیسے میں نے بہت شروع میں کہا کہ جو سو موٹو اختیارات حکومتیں بنانے اور بگاڑنے کے لیے استعمال ہوتے تھے آج وہ اپنے عدلیہ کے ججوں کو تحفظ دینے کے لیے وہ سو موٹو اختیارات ٹھوس طریقے سے استعمال نہیں کیے جا رہے. محض اس پہ تقریریں ہو رہی ہیں تجاویز مرتب ہو رہی ہیں. آئین اور قانون بڑا واضح ہے اس طرح کے واقعات کے اوپر کیا ایکشن ہوتا ہے کیا سزائیں ہوتی ہیں لوگوں کو مطیع اللہ جان صاحب کے خلاف کیا یہ فرمائی دیجیے گا کہ آج عمران خان نے بھی غیر رسمی گفتگو صحافیوں سے کرتے ہوئے ایک بار پھر سپیریئر جوڈیشری کو چارج شیٹ کیا ہے. عدلیہ سے عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے بقول عمران خان اور یہ ماضی کے کیسز ذوالفقار علی بھٹو کا ہو دیگر کیسز ہوں ان میں پڑے ہوئے ہیں نہ کہ آج میں بقول عمران خان. کتنی صداقت ہے اس بات میں؟ یہ بات تو درست ہے کہ عدلیہ سے عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے مگر اس کے ساتھ عمران خان جیسے سیاستدانوں سے بھی عوام کا اعتماد اٹھتا جا رہا ہے. یہ عدلیہ کی جو بھی اس وقت حالت ہے اس میں عمران خان کا اپنا بہت بڑا کردار ہے جو کنٹینروں پہ کھڑے ہو کے خواتین ججز کے نام لے کے ان کو دھمکیاں لگاتے تھے اور جو ایک شرمناک فیصلے قرار دیتے تھے عدالتی فیصلوں کو اور جنہوں نے عدالتوں کو استعمال بھی کیا اور خاص طور پہ نیب جیسے قانون کے ادارے کو استعمال کیا مقدمات بنانے کے لیے نیب کے چیئرمین کو بظاہر بلیک میل کرنے کی بھی کوشش کی. تو خود عمران خان کے منہ سے کم یہ الفاظ اچھے نہیں لگتے. یہ اور بات ہے کہ پچھلے 75 سال سے جو ہماری عدالتیں ہیں ان کی ساکھ بہت خراب ہے اور یہ بات ہم تو کہہ سکتے ہیں لیکن عمران خان جیسے نواز شریف جیسے اور آصف زرداری صاحب جیسے سیاستدان جو ہیں یہ بات نہیں کہہ سکتے بیکاز ان تمام لوگوں نے اپنے اپنے اعتبار میں. اور میں یہ بھی کہوں گا کہ ایون کے جو فوجی حکمران تھے جو جنرل مشرف تھے یا جنرل ضیاء الحق تھے کم از کم اب یہ لوگ یا ان کے جو واقعات ہیں وہ لوگ اب عدلیہ پہ جب انگلی اٹھائیں تو لوگوں کو ان کا ماضی نہیں بھولنا چاہیے. بہت بہت شکریہ مطیع اللہ جان ہمارے ساتھ موجود ہے. ویری شارٹ بریک, وی گونا بی رائٹ بیک, اسٹے ود اس. یہ ایک ایسے ملک کی کہانی ہے کہ جہاں پیدا ہونے والا ہر بچہ 2.5 لاکھ روپے کا مقروض ہے. مہنگائی کی شرح خطے میں بلند ترین ہے, فی کس آمدن کم ترین ہے, زر مبادلہ ذخائر ریئل ٹرمز میں نیگیٹو ہیں, 40% لوگ خطۂ غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں اور وہ ملک ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے عالمی دنیا اور عالمی مالیاتی اداروں کی منت سماجت کر رہا ہے. مگر اس ملک کی افسر شاہی پر نوازشات کی بارش ہے کہ جو تھمنے کا نام نہیں لیتی. ناظرین, ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں. نو سرپرائزز ہے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے وزیر اعظم آفس کے ملازمین کو 3 تنخواہیں بطور انعام دی. اب وہ نہ جانے کون سی خدمات تھیں کہ جن کا اعتراف کرتے ہوئے 3 تنخواہیں دے دی گئیں. مگر پھر آئے شہباز شریف صاحب کی جو سیاست کو ریاست پر قربان کرتے ہوئے وزارت عظمیٰ کی کرسی تک پہنچے تھے. انہوں نے پہلے کفایت شاعری کمیٹی تشکیل دی اور پھر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی منظور کردہ 3 تنخواہیں جو روک دی گئی تھیں نہ صرف ان کو بحال کیا بلکہ 1 ماہ کی تنخواہ کا مزید اضافہ کر دیا. اور پھر وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ان 4 تنخواہوں کی منظوری بطور چیئرمین اقتصادی یافتہ کمیٹی IMF بیل آؤٹ پیکج سے قبل دے دی. اگر وزیر اعظم آفس کے گریڈ 1 سے 16 کے اہلکاروں کی اضافی تنخواہوں کو دیکھا جائے تو صرف 2 ماہ میں انعامات کی تعداد 5 ہو گئی ہے, یعنی کہ 5 اضافی بونسز تنخواہ کے علاوہ. وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خزانہ جس وقت ان اضافی تنخواہوں کی منظوری دے رہے تھے یقیناً انہیں یہ علم تو ہوگا کہ جو چائے وہ پی رہے ہیں وہ بھی ادھار کے پیسوں پر ہی خریدی گئی ہے اور IMF قرض کا پیسہ واپس لینے کے لیے ان سے ناک سے لکیریں نکوالی جائیں گی.
तनख्वाहें जो वफाक की हैं वो भी उधार से हम उनको पे करते हैं। चाय का कप भी किसी मिनिस्ट्री में कोई पीता है वो भी उधार का है। तो ये 76 साल उधार की जिंदगी ये कब तक चलेगी? IMF ने हमें आड़े हाथों लिया और नाक से लकीरें निकलवाई। इट इज जस्ट फेनोमिनल, क्योंकि अब पता नहीं कि IMF तवील मुद्दती कर्ज प्रोग्राम के लिए नाक से लकीरें निकलवाता है या नहीं। लेकिन आज एक्सप्रेस ट्रिब्यून में छपने वाली शहबाज राना की खबर के मुताबिक IMF ने 4 इजाफी तनख्वाहें और 24 अरब रुपए की जिमनी ग्रांट की मंजूरी पर यह एतराज उठाया है कि खबर के मुताबिक IMF ने वजारत खजाना के साथ खत किताबत में सवाल उठाया है कि बताया जाए कि मज़कूरा फंडिंग के जो जराए हैं कहां से आएंगे ये पैसे। और इस बारे में IMF के पाकिस्तान में नुमाइंदे एस्तर परेज ने इस मामले पर कोई तबसरा नहीं किया, जबकि वजारत खजाना के हुकाम ने यह जरूर कहा है कि वजीर आजम का IMF की मुदाखलत पर फैसला वापस लेना तौहीन आमेज होगा। अब यहां 2 सवालात उठते हैं। पहला तो यह कि आप ऐसे फैसले लेते ही क्यों हैं कि जिन पर IMF एतराज करता है। इट इज नो रॉकेट साइंस, क्योंकि खताबात में तो आप हमें बताते हैं कि हालात क्या हैं। और दूसरा ये कि क्या एक वजीर आजम की अना इतनी बड़ी है कि वो एक ऐसे फैसले को रिवर्स ना कर सके कि जिसका बराह रास्त अवाम को कोई फायदा नहीं है। यहां इस सवाल का भी जवाब मिलना बहुत जरूरी है कि कफायत शायरी मुहिम की अहमियत जानने और ऐलान के बावजूद ये फैसला क्यों किया गया। हालांकि वजीर आजम शहबाज शरीफ ने खुद वो ऐलान किया था और माजी में उन्होंने अपने कपड़े बेचने तक का ऐलान किया था। तमाम वज़रा गैस, बिजली, पानी और टेलीफोन के बिल जाती जेब से अदा करेंगे। लग्जरी गाड़ियां वापस ली जा रही। जहां जरूरत होगी वहां वज़रा को सिक्योरिटी की सिर्फ एक गाड़ी दी जाएगी। मैं अपने कपड़े बेचूंगा और आपको मैं आटा मुहैया करूंगा। कपड़े बेचूंगा और आपको मैं आटा मुहैया करूंगा। इसको दिलचस्प बात कह लीजिए या काबिल अफसोस कि वजीर आजम ऑफिस के मुलाजिमीन पहले ही दीगर सरकारी मुलाजिमीन से ज्यादा तनख्वाह लेते हैं। यही नहीं, पाइड की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी सरकारी अफसरान अक़वाम मुत्तहिदा के अफसरान से 12% ज्यादा तनख्वाह और मरात लेते हैं। यहां यह भी अहम है कि शहबाज हुकूमत इनाम की अदायगी बैंकों से 23% शरह सूद पर कर्ज लेकर करेगी। और अगर यौमिया कर्जों में इजाफे को देखा जाए तो वो 48 अरब रुपए है, अ वूपिंग 48 बिलियन। जबकि अवाम से मौसूल होने वाले टैक्स का 90% कर्जों पर सूद की अदायगियों पर खर्च हो जाता है। और जब इस मुल्क को कर्ज देने वाला इदारा फैसले पर सवाल उठाए तो कम अज कम इस मुल्क की काबीना के वुज़रा को या एहलकारों को यह नहीं कहना चाहिए कि फैसला वापस लेना तौहीन आमेज है। जनाबे वाला, यह फैसला करना तौहीन आमेज है, इस अवाम की तौहीन है। That's it for tonight. Good night. Allah Hafiz.